جہاد بیٹھا سان جن جدوں میں کہا تھا جہاد والے لوس کرتے نے تے جہاد وچ آواز اکو دا بابل اندر اکو ہی آواز لبیک اللہم لبیک پڑھو لبیک اللہم لبیک لبیک لا شریک لک لبیک ان الحمد والنعمت لک والملک لا شریک لک لبیک اللہم لبیک لبيك لا شريك لك لبيك إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك لبيك جن زہر دیتا ہے اے بوتے کبوتروں نوں تانا پا دینا ہے انہیں 500 دیتا ہے اے بھی بوتے تانا پا دینا ہے پتر انشاءاللہ حرم دے کبوتر نے او کھان کے تے ثواب تینوں مل جانا ہے اللہ تعالیٰ نے قبول فرمایا ذرا لفظ سنوا لائی کیسا بندر ہے لفظ سنوا لائی ہر بندہ پکے چلے لیا ہوٹل چ اپنا سامان رکھے تھوڑی تھکاوٹ لائی پھر خانے کعبے والی طرف گئے تے جا کے کعبے عبدالعزیز دروازہ چلو اندر داخل ہوئے سامنے کعبہ نظر آئے اللہ اکبر پھر دعاواں مانگن لگ پئے رکن ایمانی تو لے کے حجر اسود تک جیڑیاں دعاواں منگنیاں منگی جائے اللہ قبول کردا ہے میں صدقے جاواں ذرا دھیان دے نال صدقے جاواں بڑے دھیان نال او مندر آ گیا رب تیرے گھر دے چپیرے نس نس کے ہن پیری امان جی کردا جتے کر نماز دی لکھ بنتی جتے کر نماز دی لکھ بنتی اوتھے عمران خان جی کردا حجر اسود نو ہاتھ کر کے چمنا ہے میرے نبی آندے سمجھی جویں اللہ نال سلام لینی سبحان اللہ حجر اسود نو چمنا ہے جویں اللہ نال سلام لینی ہے
اللہ اکبر اللہ آپ فرماندے نے جڑا بندہ حجرے اسود نوں کہہ کے ہاتھ اشارہ کرے سچاؤ بسم اللہ اللہ اکبر وللہ الحمد سات چکر لا لے آپ فرماندے نے پھر مقامی بڑائی تے دو نفر پڑے پھر صفا مروہ تو پہلا زمزم دا پانی پیوے اللہ اکبر جی کردا ہے زمزم پینے نو رب دا چل مکہ مدینے نو تیرا مکہ شہر میرا لائے جتھے جمیا کملی والا ہے جتھے جمیا کملی والا ہے تیرا مکہ شہر میرا لائے جتھے جمیا کملی والا ہے مکہ مدینے دی محبت بٹھا دینی تاں انشاءاللہ ایک عشق دا بجانا اے کہ اللہ سارے کم پار جو کرنی جے تیرا گھر ویکھنا اے تیرے نبی دا در ویکھنا جنا سارے کام چھڑ کے مکہ مدینہ ویکھنا ہاتھ کھڑے کرو میرا کئی بندے اجے وی اپنی دی ہاتھ نہیں کھڑا کردے کتے کام نہ بگڑ جان اللہ دی قسم نبی پاک فرمایا جے تے غریبی ہوے ایک بار اللہ دے گھر دا سفر اوکھا سوکھا تے کر لے اللہ غریبیاں بکا دے سبحان اللہ دانے پھنن والی اماں میں کمائی انگن وچ کراواں ہاں دی پتر اللہ نے کرا دتا سبحان اللہ سبحان اللہ دانے پھنن والی اماں ہائے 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 تے میں تانوں ایک وی گل دساں میں ایک پنڈ گیا تقریر کرنے میں کہا لوکو کہے دا 40 کلے کہے دا 30 کلے کہے دا 10 کلے پیڑی میں کہا کسی نے عمرہ کیتا ہے آدھے سارے پنڈ چ نہ کسی حج کیتا نہ عمرہ کیتا میں نے کہا جاتا موت آ گئی قیامت میں یوتیاں سمجھ پائے جاؤ وہ تھے اللہ نے دل سے ڈر پایا ہن ماشاءاللہ کئی حج کر رہے ہیں کئی عمرہ کر رہے ہیں ਸਾਡੇ ਬੰਦੇ ਬੈਠੇ ਨੇ ਕੁੜੀਆਂ ਕਮੇਟੀਆਂ ਪਾ ਕੇ ਛੱਤਾਂ ਪਾ ਰਹੀਆਂ ਨੇ ਪਲਸਤਰ ਕਰਾ ਰਹੀਆਂ ਨੇ ਵੀਰੋ 5-5 ਲੱਖ ਦਾ ਲਹਿੰਗਾ ਪਾ ਰਹੀਆਂ ਨੇ 10-10 ਲੱਖ ਦੀ ਸਾੜੀ ਪਾ ਰਹੀਆਂ ਨੇ ਮੈਕਸੀ ਪਾ ਰਹੀਆਂ ਨੇ ਮੈਂ ਵੇਖਿਆ ਬਿਊਟੀ ਪਾਰਲਰ ਤੋਂ ਲੱਖ-ਲੱਖ ਦਾ ਮੇਕਅਪ ਕਰਾ ਰਹੀਆਂ ਨੇ ਇਹੋ ਕਦੇ ਸ਼ਾਦੀਆਂ ਤੇ 10-10 ਲੱਖ ਦਾ ਮੇਕਅਪ ਹੁੰਦਾ ਹੈ ਇੱਕ ਔਰਤ ਨੂੰ ਤੇ ਇੰਨਾ ਮਾਨ ਕਰੇ ਨਾ ਪੁੱਛਿਆ ਨਾ ਹੱਜ ਉਮਰਾ ਕੀਤਾ ਹੈ ਨਹੀਂ ਕੌੜੀ ਕਿ ਲੰਦ ਵੀਦ ਦਊ ਤੇ ਜਾਵਾਂ دس لاکھ دا میک اپ کرا سکتی حج نہیں پہلی بندے پچھلے سال تو ہمیں کپڑے نہیں پاؤنیا جنیا بڑیاں ایک مرک سوٹ پا کے جانا وہ سوٹ سارے کپڑے مہنگا یہاں پلیا بولتا نہیں چل بولیا آپ کنے بیٹھے ہو میں گل سچی نہیں کی اب میں تو کدی بول لیا ہی نہیں اللہ میں نے کتنی آتا ہے کوئی گھڑیاں لے آتا ہے کوئی مڈیاں لے آتا ہے کپڑے لے آتا ہے ایس سال میں جلدی فون کرے کپڑے نہیں سونے میں کہ 100 سوٹ سلیا پیا ہے ایک تو پاوا نا مہینے بعد میں واری نہیں ہوگی دو بعد میں واری ہوگی کئی بار میں سوٹ سوا سیزن پورے چ واری نہیں ہوگی مکدے ہی نہیں میرے بندہ آتا ہے اینے کی کرنے مینو دے دے میں ہوں نہ دیتے ہی مینو ہے
ਕੋਣ ਆ ਮੈਂ ਮੈਨੂੰ ਦਿੱਤੇ ਵੀ ਬਾਹਰ ਮੋਟਾ ਪਾ ਮੈਂ ਜੇ ਤੇਰਾ ਕਹਾਂ ਮੈਂ ਤੈਨੂੰ ਪਵਾ ਦੇਣੀ ਸੀ ਅੱਲਾਹ ਅਰ ਇੱਕ ਗੱਲ ਯਾਦ ਰੱਖਿਆ ਨੇ ਜਿਹੜੇ ਆਂਦੇ